آجکل میں جو پنجابی علاقہ نے گجرا والا لاہور فیصل آباد وہاں آج کل ایک کلام پڑھ رہا ہوں آپ کو بھی چیک کرواتا ہوں اگر آپ کا ٹیسٹ بن گیا تو پڑھوں نہ نہیں تو چینج کروں گا ہاں چنگی جے تو چانا ہے چنگی جے تو چانا ہے سجنا وہ چنگی وہ چنگی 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 جے تو چانا ہے سجنا وہ چنگی جے تو چانا ہے سجنا ہاں چنگی جے تو چانا ہے سجنا وہ چنگی جے تو چانا ہے سجنا من لسا حفن تو پیر سجنا چنگی جے تو چانا ہے اخیر سجنا ہاں چنگی جے تو چانا ہے اخیر سجنا من لسا حفن تو پیر سجنا جنت صحابہ دی جگیر سجنا من لسا حفن تو پیر سجنا جو جنت میں جائے گا وہ کہے بولو با صحابہ